جسم ہوئن سبب تشدد جا نشان کہیں چیتے شیئن واگی لگی رہا ہوا مجھے گورے جسم ہوئن سبب تشدد جا نشان کہیں چیتے شیئن واگی لگی رہا ہوا جن کے نسی مدھڑو خوش تھی دوست جن کے نسی مدھڑو خوش تھی دوست ہتھن میں ہتھ گڑیوں ہیں پیرن میں پیڑ گڑیوں نسی ڈاڈو خوش تھی دوست انہیں جی کا عورت زیور پائے خوش تھی دیا ہے ماں خوشی ہو چاہوں ان زنجیروں کے چموں چمیوں بھی دوست اج یہ زنجیروں مجھے پیرن میں آئیں پر یہ سبانے مجھے دھرتی ہے مجھے قوم مجھے آزادی جو سبب کرتے ہیں شہید مظفر بھی کو حقیقت میں جے کا گالا تے ماں جسم میں مجھے اچن تے شہید مظفر بھٹو کے جڑے ماں پڑھی ہو شہید مظفر کی سٹرگل کی سی شہید مظفر پان انجینئر ہو فرسٹ کلاس فیملی خوش گھر رہے پر بھی ہی رہے تے ماں نے جن دبئی اس ماں جو جب جدہ اساں جا کردار ماں پاں جا بچا تیاگی سب سہولت تیاگی جدہ وہ بھی ہی کر سکن تے اساں چھوڑنا حقیقت میں مجھے جی اے سندھ میں محمد ماج صاحب میں رہے ہوئے اس یونیورسٹی میں پر میں گھنوں متاثر شہید مظفر بھٹے کا تھی کرے جو سو قومی تاریخ جی اساں گڑے گڑے ہیں مکے یہ امید ہے کہ جو جو کہیں کہ ملک جی وطن جی آزادی قومی تاریخ کوئی وطن ہو انہیں جے کرے اساں کے پانچ شخصیت نہ ہیں ان شے کا بدی کتھی کے گھٹ کرے پانچ قومی تحریکن آئین قومی آزادی جے حساب سامتھان کو جے تھا وہ سب نے مسئلہ نہیں ہوئی مہربان سب نے انور بھائی کچھ لفظ جان بچائے اناؤنسمنٹ جون تڑیت راجہ تارے ہاں یا دے بس جولائی اصل بار وہ تاں پانے کے چھے ہر بانوں چاہے ہر قومن جائے ہر بانوں چاہے مجاہد کے مسئلہ ہے مجھے دبڑ کام کی پلاش کا ہوا ہے تھی یہ قوموں جو مسئلہ تاریخ میں ہوتا ہے تاریخ کا جیسے ساتھ کرتا ہے کہ پورا جائے یا تاریخ کا پڑھ پڑھے تو اس کے سمجھنے کو نہیں ہوا تھا اچھا کچھ چھو کچھ جہاں کو مسئلہ جو کچھ ٹھیک رہے ہوا ہے جب وہ تاریخ کا جوڑ رکھے تو انہیں سبب دے پے سکے تو سبب ختم کر سکے تو سندھ جی ہی جگہ موجود ہے باقاعدہ موجود ہے غلام ہے ہوا راجا با جی چکر تک کو سنتے اربن جی غلامی کا کو آئیا سندھ جی غلامی سب سے بڑا کا شروع کیا ستے نام شروع رائے تھے آسان سب سے بڑا کی غلط سنجی پور سے کہا سے نتیجے میں آسان ستے نام غلامی ملائے گا سے بجولہ آئے شہید راجہ بہار جو شاہر جو بھی بجولہ آئے کی تیر سومر رہا تھا کہ کچھ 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 پیلی جولہ آئے تھے جو آچرے لیے تھے آچرے تھے یہ شہید راجہ بہار جو بھی بنائے جو کو لائیو سنجھ کام تھی جو دیبل سے بندر تھے جگہ پیلی لڑے لگی ہوئی اتے جو انہوں نے ہزارے ماڑوں کے ایک مندر میں بند کرے سارے بارے چھڑیوں کرو اتے بچی کرے جے کسن جا کچھ ماڑوں پڑھا آئیں جے کہ انہوں نے گرہ سکم تھا وہ انہوں نے گرہ رکھتا ہوں انہوں نے گرہ سکم کوئی تھی بڑی رہا ہوتا انہوں نے کہا ہتے جا جے کسن جی اسا جا تمام بڑا ہزارے سندھ ہدو رہن تھا سندھ میں اسا خوش کلس تک انہوں نے کھے گئے انہوں تقریب میں آئیوں تب جی اسا سندھ کے ہتا ہی سندھ کے ہاں تو سندھ ہدو رہے پانے میں بلائیوں انہی کے سندھ کے سندھ ہدو سے بلائیوں سندھ ہدو کے سندھ سے بلائیوں تب پہلی جولائی کے آچے ہڑی ہوں دو گوشتن شہر ہوں دو اور گوشتن میں وہ کیل ہنتی سکے جو اپنے پونے کا آرگنیس پونے کی ہوا پر تا سمجھ دوستن کے ساتھ ہی ہوا سندھ جولائی ہوں گی پرسنل کو بینے شروع کرنے کو علیو کے شہر مطر صاحب کو پرسنل شروع کرنے کو راجہ کار صاحب صاحب پرسنل پرشتوں کو رہے کو بٹی ماری گرنے دنے ماتے آتا کے پر سندھ جی تباہی اٹھا دی سندھ جو گرنے سلطنے تھا ہوئی راجہ کار کی سلطنے تھا ہوئی انہوں نے کو ویران بادی بن جی اسا جے راجہ دار جی شکست انہاں دے شکا کو اثر انہاں دے اثر دے کرے سدھی قوم دے امر دے غلامی دے سدھی قوم دے کٹا پیا اسا پجے مرض قومی مرض جو صحیح اسا علاج کرے سکوں انہاں دے سمجھ سکوں ممکن ہی نہیں کو راجہ دار کے سفر کا سبا سمجھن کا سبا چتا سا سدھ جو صحیح کے دنیا تے رکھی دے سکو ائی راجہ دار صحیح کے صحیح جی سدھی ہو جے پیڑو پیڑو سدھ دے قوم میں ایک شہید اور پیش کرو باقاعدہ عامر کا سائیں سا اسلام پر کرو ہے تمام گھنا پر سائیں جو یو کم کرو سی یہ فورمن کے سامو آن تو ہی اس نے فورم آئے ان میں شہید راجہ دار کو ان میں شہید راجہ دار جو بھی ہی ملایا ہوں گوشتن میں مجھے لگا تو کہوں گا یہ تو دوسرا لگا ہوں گا ہے تاہ صحیح سکت کے ہانے کھائیں دولت آئے باقی تاہ سے اطلاع جکے پر ہے انفرمشن انہیں ڈی این جی انہیں حدر
सभी दोस्तों की मेहरबानी आया।